26 ربیع الاول عرس مبارک، مولانا عبد الباقی برہان الحق جبل پوری حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ، برہان ملت، پیشوائے اہل سنت، خلیفائے اعلی حضرت مولانا مفتی عبد الباقی برہان الحق حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت 21 ربیع الاول 1310 سنہ ہجری مطابق 13 اکتوبر 1892 سنہ عیسوی کو جبل پور سی پی ہند میں ہوئی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی تعلیم و تربیت والد محترم مولانا شاہ عبد السلام جبل پوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی آغوش میں ہوئی۔ مزید تعلیم کے لیے دارالعلوم منظر اسلام بریلی شریف میں زانوے تلمذ تہ کیے اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے دستار فضیلت کا شرف بخشا، اجازت و خلافت سے سرفراز کیا اور برہان الحق کا خطاب عطا فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے درس و تدریس سے علم کا فیضان جاری کیا، اپنی تقریر و تحریر سے مسلمانوں کی تربیت فرمائی۔ اجلال الیقین بہی تقدیس المرسلین آپ کی مشہور تصنیف ہے۔ آپ رہبر و رہنما تھے، دنیا اہل سنت کبھی بھی آپ کے احسانات سے سبکدوش نہیں ہو سکتی۔ برہان ملت مولانا مفتی عبد الباقی برہان الحق حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بروز جمعرات 26 ربیع الاول 1405 سنہ ہجری مطابق 20 دسمبر 1984 سنہ عیسوی کو وصال فرمایا، اور آپ کا مزار مبارک جبل پور سی پی ہند میں مرجع خواص و عوام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔